کملی والا آ گیا ہر تھاں سویرا ہو گیا کملی والا آ گیا ہر تھاں سویرا ہو گیا نور نبوت چمکیا دور ہنیرا ہو گیا نور نبوت چمکیا دور ہنیرا ہو گیا آو ذرا اماں آمنہ دے دروازے تے چلیے یا اللہ جنہ دیا ماما فوت ہو گئی یعنی اس برکت نال انہ دی نجات فرما دے جنہ دے باپ فوت ہو گئے اللہ انہ دی مغفرت فرما دے اما آمنہ کنڈی لا کے بیٹھیاں نے اللہ نال کال ملا کے بیٹھیاں نے تے رو کے کہندیاں نے رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا تیرا یہ ایک قطرہ رب بخشا مینو تے کم بن جاوے میرا یہ ایک قطرہ رب بخش مینو تے کم بن جاوے میرا اللہ فرمان دے آمینہ تو اپنی شان دے مطابق منگ رہیے میں تنو اپنی شان دے مطابق عطا کرنے ایک گل ٹھیک ہے میری رحمت دا قطرہ جنو مل جائے او دی بگڑی بن جان دیئے او نارے مار کے کہن دے میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام کافی ہے لا الہ الا اللہ ہولی پڑھنا کہ مر نہ جاؤ بعد بندے اس خطرے تو کلمہ میں پڑھ دے بھی شاید آخری ہو گئی پڑھئے لا الہ اتنا بڑا اجتماع ہے اتنا بڑا اجتماع ہے ماشاءاللہ میں شاباش بھی دینا عزیز نو کیونکہ شاباش میرا ڈبل حق بندہ ہے بھی اے بھی بلوچ میں بھی بلوچ تسی بے سوچ بھئی خانہ دے خان پرانے تو جو ہون جڑا بندہ کلمہ نہ پڑے تو من کی آنکھا ہونے زور نال پڑھو کہ پورا پنڈال گونج جائے لا الہ جنو زبان اللہ دیتی ہے ٹر لاوے موت میں لے نصیب ہو جائے گا لا الہ الا اللہ لا محمد الرسول اللہ ان بولو بگڑی بنان والا کون آواز آئے آواز آئے بیٹے دین والا کون بیٹیاں دین والا کون یہ اللہ حق دیتے نے سلامت رہن جڑے ہاتھ کھڑا کرن شکر نہ ہوئے کینسر نہ ہوئے یہ ہاتھ کسی کمینے دا محتاج نہ ہوئے یہ ہاتھ ادھے تک موت نہ ہوئے جد تک ہاتھ کھڑا ہویا کھانے کا بید دروازن نہ لگ جائے ان بول مبود کون مشکل کشا کونے حاجت روا کونے بیٹے دین والا کونے کھل کے بیٹیاں دین والا کونے اللہ کا نام لو جہاں تک آواز جاتی ہے بارہ ربیع الاول کا دن ہے گواہ بنا دو استقبال کرو میرے آقا کی ولادت کا مشکل کشا کونے حاجت روا کونے بگڑی بنان والا کونے مالک تے خالق کونے جزاک اللہ تاریاں دے
دے پلدے نے چراغ تیرے واسطے میویاں دے پکے ہوئے باغ تیرے واسطے امب تیرے واسطے انار تیرے واسطے کیلا ہری چھال دا تیار تیرے واسطے مجھا دو جو دے دیا سفید تیرے واسطے مکھیاں بنا دیا نے شہد تیرے واسطے کی نہیں کیتا رب نے قبول تیرے واسطے آمنا دے لال دیا رسول تیرے واسطے آمنا دے لال دیا رسول تیرے واسطے کہ یہ نالو چنگا ہے احسان کردکار دا پھر بھی تو بند یعنی شکر گزار دا بڑے بڑے سارے مل کے پڑھو میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام کافی ہے اگر میں سچ کہہ رہا ہوں پھر کوئی دوار خالی نہ رہے اتنا بڑا پنڈال ہے گونج پڑ جائے میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام اگر ہم توحید بیان نہیں کریں گے اور آج کے دن بھی نہیں کریں گے تو کب کریں گے اگر آج بھی ہم اللہ سے وفا نہیں کریں گے جس اللہ نے اتنی بڑی سخاوت کی کوئی اپنا محبوب نہیں دیندا اس سن اپنا محبوب دے چھڑے ہن سارے بولو میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام کافی ہے کرسیاں والے بھی بولو جدو کرسی لب جائے بندے بول دے نہیں میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام کافی ہے سوئی قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے خدا کے منکروں سے کیوں الجھتے ہو سر محفل تلوار چلان دی لوڑ نہیں کلاشن کوف دی لوڑ نہیں ڈنڈے سوٹے دی لوڑ نہیں تیر کمان دی لوڑ نہیں خدا کے منکروں سے کیوں الجھتے ہو سر محفل ان کا دل جلانے کو خدا کا ان کا دل جلانے کو خدا کا نام کافی ہے زمانہ روٹھ جائے مجھے کچھ پرواہ نہیں حافظ کیوں میری عزت بچانے کو بچانے کو یا محمد عباسا میری عزت بچانے کو خدا کا نام کافی ہے اور بولو رسول کافی نہیں خدا کا نام کافی ہے خدا کا نام میرے تو آواز آئے گی جب جملہ پڑھوں گا خدا کا نام علیس اللہ بکافن عبدا فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم آمینہ جنہوں میں رحمت ایک قطرہ دے ماں وہ دی بگڑی بڑھ جان دیئے اور آمینہ میں تنہوں رحمت دا قطرہ نہیں دینا میں تنہوں صرف دریا بھی نہیں دینا میں تینوں سمندر نہیں دینا بلکہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین جنہیں آ کے اعلان کرنے قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا حضرت آمنہ کہنے آنے میں اللہ کو لوں مانگیا کہ محمد مل گئی انہوں میں جڑا اللہ کو لوں مانگے نہیں پہنچے میں کچھ کیا جناب قاری شبیر احمد عثمانی جناب قاری شبیر احمد عثمانی
جزاك الله شہزادے تیری بڑی مہربانی اللہ تیری عزت دے بیٹا وقت آ گیا حضور آ گئے آکو حضور آواز نہیں آئی آواز نہیں آئی میں کی سمجھا گا فیصل آباد جا کے کی بندے بلندے نال اونچی آکو حضور حضور آواز نہیں آئی مزہ نہیں آیا چلو سارے نہ بولو جدا کیتا وہ بولے حضور آ گئے تے سارے زمانے تے چھا گئے اما آمنہ کہندیاں نے میں جھولی وچ ویکھیا میرا سونا آ گیا آمنہ دی جھولی وچ سونا ہووے اسا آمنہ دی جھولی نو سلام کرنے آئے ہیں حلیمہ دی جھولی چ سونا ہووے اسا حلیمہ دی جھولی نو سلام کرنے آئے صدیق دی جھولی چ سونا ہووے ابو بکر والا بولے عمر والا بولے عثمان والا بولے ارے علی والا بولے علی پہ زور لگاتے ہیں اس لیے کہ کچھ لوگوں نے زور لگا کے علی پہ قبضہ کر لیا تو جنہ دا علی ہے ہاتھ کھڑا کر کے اچھی گاؤں میں ایک شیر پڑھ دینا اسی کہنے اسی حیدر والے ہاں ساڈا پیر علی سونا اسی حیدر والے ہاں ساڈا پیر علی سونا فاروق غنی دے بعد اے امیر علی سونا علی قرآن دا قاری علی قرآن دا قاری سونی رکھدا داڑی سونی رکھدا داڑی پیراں تو زلفاں پائی اے اخیر علی سونا میرے معزز سامعین حضور آ گئے سبحان اللہ جڑی جھولی وچ آئے او جھولی آلہ جس کندھے تے آئے او کندھا آلہ آمنہ دے گھر آن تے آمنہ دا گھر آلہ حلیمہ دے گھر جان تے حلیمہ دا گھر آلہ خدیجہ دے گھر جان تے خدیجہ دا گھر آلہ ام سلمہ دے گھر جان تے ام سلمہ دا گھر آلہ ام حبیبہ گھر جان تے ام حبیبہ دا گھر آلہ زینب دے گھر جان تے زینب دا گھر آلہ سودا دے گھر جان تے اما سودا دا گھر آلہ اچھا جتھو آ کے نبی گزر جائے مولانا یوسف صاحب جتھو آ کے نبی گزر جائے او شان والی جگہ تے جتھے قیامت تک ڈیرا لا لے اما عائشہ دا حجرا کڈا شان خدمت پہ قدم انہوں بھی لے جا ساؤنڈ والے بھی لے جا جڑے ویڈیو بنا رہے ہیں انہوں بھی لے جا جن روٹی کھوائی انہوں بھی لے جا جن دیگاں پکائی انہوں نے بھی لے جا جڑا ایک چاول بھی اتھوں کھا لے انہوں بھی لے جا رہتا نہیں گیا نا اللہ سب نے مدینہ لے جا کے دیکھو حضور کہاں آرام کر رہے ہیں اور حجرہ کس کا ہے اور سات سو کون رہے ہیں ایک دا نام ابو بکر تے دوجے دا نام آواز آئے مرد نظر کھل کے لو کچھ لوگ حضرت عمر کے پتلے جلا رہے ہیں ذرا کھل کے نام لیجئے پھر کو مرد نظر اونچی لے چھڑو جا اس مناسبت سے جزاک اللہ تسی لعنت نو ایڈریس نہ دیو بھائی لعنت نو ایڈریس نہ دیو بڑی پڑھی لکھی بھائی لعنت اپنے آپ لب لیندی
ضرور تسی لعنت رکھنا اے درجہ تے اے درجہ لعنت بڑی پڑھی لکھی اے تے 100 گھر وچ اپنا گھر لب لیندی سبحان اللہ آیات ہیں اتری تیری منشا کے مطابق سبحان اللہ عمر والا بولے گا میرا ہانی کھڑیا اللہ تیری عمر وچ برکت دے گا جے بولے گا اتری تیری منشا کے مطابق کیا شان عمر شان عمر شان عمر ہے کیا شان عمر شان عمر شان عمر ہے قرآن کی آیات بھی دیتی ہیں گواہی تقویٰ جسے کہتے ہیں وہ کردار عمر ہے جس نام کے صدقے میں دعاؤں میں اثر ہے وہ نام عمر نام عمر نام عمر نام عمر نام عمر ہے کعبے میں نماز آج ادا ہو کے رہے گی خطاب کے بیٹے کی جی آمد کا اثر ہے خطاب کے بیٹے کی جی آمد کا اثر ہے کیا شان عمر عمر والا بولے گا کیا شان عمر یہ تڑی حاضری مدینے لگ رہی ہے حضور دے کول حضرت عمر نے تے پھر حضرت اور کہنا ہے عمر تیرے منن والے کہہ رہے سی کیا شان عمر شان عمر شان عمر ہے آؤ پھر واپس آ جائیے میں کہتی ہوں میری جھولی وچ میرا سونا آ گیا میں تکیا سرما پایا ہویا ہے غسل فرمایا ہویا ہے مانگ کڈی ہوئی ہے خوشبو لائی ہوئی ہے ناک کٹی ہوئی ہے ناخن تراشی ہوئے نے مختون پیدا ہوئے نے اماں فرما دیا نے پہلا کم میرے محمد نے جڑا کیتا ہے میری گود چو نکلے تے سجدہ کیتا کس نو آواز نہیں آئی آواز نہیں آئی آواز نہیں آئی آواز نہیں آئی اللہ والا بولے سجدہ کینو کرنا چاہی دے سجدے دا حقدار کون اچھا سارے نہ بولو بے شک نہ بولو اگر کوئی بندہ ایسا بیٹھا ہے کہتا ہے اللہ کو سجدہ نہیں کرنا چاہی دا او نہ بولے کہ جڑا اللہ نو ہی سجدہ کرنا ہے او تے آکھے نہ سجدہ کس دا سجدہ کس دا یقین جانو محفل قبول ہو گئی ملاد بھی اللہ کی توحید حضور نے سجدہ فرمایا سر سجدے چ چایا انج حضور ویکھیا ڈنگلی دا اشارہ آقا سجدہ سمجھ آیا ایویں کو کیتا فرمایا ایتھے بڑے بڑے دے پجاری ہیں جی میں اینا کرا تو آنکھے نا ساڑیاں کو کیتا ہے کہ ساڑیاں کو کیتا ہے کہ ساڑیاں کو کیتا ہے فرمایا توڑے ساڑیاں تے لانت پائیے میں کیتا ہے آنکھو میں کیتا سجدہ اساں تو انہوں ہی سجدہ کرنے جنہوں مصطفیٰ کرتا ہے اسی انہوں ہی مشکل پکار میں جنہوں میرے مصطفیٰ نے پکارے آئے دوسرا کم اما فرما دیا نے آسمان دے تارے تے سارے جھک گئے اما آمنہ دی حویلی وچ آ کے حضور تے جھک کے زیارت کر کے یہ سارے تارے واپس چلے گئے مظفر گڑھ والو ہوں پتہ نہیں میں تینوں ایک گل سمجھانے وچ کامیاب ہوا جا نہیں امید ہے ہو جاؤں گا انشاءاللہ دعا کرو گے ہو جاؤں گا پہلے دن آسمان کے تارے جھک کے اپنے چاند کو چھوڑ کے نیچے آ گئے پہلے دن اپنے محبوب کو اللہ نے پیغام دیا سونیا گھبراوی نا تینوں ہی تارے دساں شاید نہیں پہنچے اجے تک تینوں بھی تارے دیواں گا ڈھیر سارے دیواں گا بڑے پیارے دیواں گا تے انہاں تاریاں دا نام رکھاں گا صحابہ بولو نبی کی جماعت کا کیا نام ہے کیا نام ہے نہ
نام ہے، تابے داروں کا کیا نام ہے، نبی کے ہاتھ سے ہاتھ رکھنے والوں کا کیا نام ہے، نبی کا پہرا دینے والوں کا کیا نام ہے، مکے میں ساتھ دینے والوں کا نام کیا ہے، بار میں ساتھ دینے والوں کا نام کیا ہے، بدر میں ساتھ دینے والے کون، احد میں ساتھ دینے والے کون، خیبر میں ساتھ دینے والے کون، نبی پر تن من دھن دمن آل اولاد قربان کرنے والے کون کون، نصیبہ والا بولے گا، مقدرہ والا بولے گا، کون کون کون، دس مرتبہ کہو صحابہ صحابہ دی شان ہے، ایک شعر سناؤ، کسی دا دل نہیں دکھایا، کسی دے خلاف تقریر نہیں کیتی، سانو آندی نہیں، سانو بزرگاں سکھایا، تو اپنے نبیڑ تل ہور نال کی تو کٹھڑی سوال تے نہیں چور نال کی، فیضان محمد کی تصویر صحابہ ہے، فیضان محمد کی تصویر صحابہ ہے، اللہ کی شریعت کی تعبیر صحابہ ہے، اللہ کی شریعت کی تعبیر صحابہ ہے، قرآن کلام محمد کی، قرآن کلام اللہ ہے شان محمد کی، اور لسان محمد کی تقریر صحابہ ہے، اور لسان محمد کی تقریر صحابہ ہے، میری قوم کدی کامیاب نہ ہو سکے، جڑا کرسی تے بیٹھا ہوئے برداشت ہی نہیں کرتا، کرسی تے میں بیٹھا تے دے دے بھئی یہ ہمیں آنے تھے آنا یاد ہونا بس کا میں سچی دسو جائے، پھر میرے والے رکھو مہمان مکرم تشریف لائیں گے کی طرح ہی لائیں گے، آپ ان کی زیارت کریں گے، فی الحال تھی میری زیارت کرو، پاس کر یا برداشت کر، آکھو حضور آ گئے، حضور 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 آ گئے، تارے بھی آ کے واپس چلے گئے، اما امنا فرماندیاں نے میں جدو سونے دا مکھڑا زلفاں پلکاں جبین رخسار لب حسن و جمال ویکھیا پہلے تے خوش ہو گئی، سمجھدار تے عقل مند دانا بندے بیٹھے ہو، جدو خوشی دا موقع ہوئے تے موئے یاد آندے، خوشی دے موقع تے پچھڑے یاد آندے، اچانک حضرت امنہ نو حضرت عبداللہ یاد آ گئے، کاش کہ اج محمد دا ابو زندہ ہوندا، کنیاں خوشیاں کردا، اللہ بڑیاں شانہ والا پتر ہے، بڑیاں عظمتاں والا بیٹا ہے، لیکن ہے تے یتیم، یتیماں نو میں تھکے پیندے ویکھے نے مکے دی گلیاں دے اندر، اللہ یتیماں دا کوئی پرسن حال نہیں ہوندا، یتیماں نال تے کوئی یاریاں نہیں رکھدا، اللہ غریباں تے یتیماں نو رشتے کوئی نہیں دیندا، اللہ میں بیوہ عورت ہاں، ایک کھلونے منگے گا میں کتھوں لیا کے دیواں گی، اللہ اے سیر واسطے آکھے گا میں کیویں سیراں کراواں گی، اللہ اے یاراں نال کھیڈے گا تے میں یار کی تو لب کے دیاں گی، اللہ فرما دیا میں نہ گھبران دی لوڑ نہیں،
بیٹا تیرا ہے محبوب میرا ہے بیٹا تیرا ہے حبیب میرا ہے آمینا گھبران دی ضرورت نہیں اے دے کھلونے بھی میرے جمع رہن دے اے دے یار بھی میرے جمع رہن دے اے دی حفاظت بھی میرے جمع رہن دے اے دیاں شادیاں بھی میرے جمع رہن دے ਇਹਨੂੰ ਖਿਲਾਉਣੇ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਦੇਵਾਂਗਾ ਇਹਨੂੰ ਸਹਿਰਾ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਕਰਾਵਾਂਗਾ ਇਹਦੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦਾ ਇੰਤਖਾਬ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਕਰਾਂਗਾ ਇਹਦੇ ਯਾਰਾਂ ਦਾ ਇੰਤਖਾਬ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਕਰਾਂਗਾ ਆਮੇਨਾ ਘਬਰਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਪਵੇਗੀ ਮੈਂ ਸਿੱਦੀਕ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਲਵਾ ਦਿਆਂਗਾ بلند آواز سے مہمان معظم تشریف لا چکے ہیں بلند آواز سے ان کا استقبال کریں نعرہ تکبیر بلند آواز سے نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت شہنشاہ خطابت قاضی مطیع اللہ سعیدی صاحب شہنشاہ خطابت قاضی مطیع اللہ سعیدی صاحب خطیب اسلام علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب نعرہ تکبیر بول رہا تو نہیں کہ چلو بھائی قاضی صاحب سیانے آدمی نے انہوں نے پھول بجتے رہتے ہیں مینو زندگی پہلی بار بجے یہ رنگ دار کپڑے پا کے داغ نہ لگے میرے چٹے ہی خراب کر چڑے چلو بھائی تھوڑی محبت نو سلام تھوڑی عقیدت نو سلام اللہ تعالیٰ پھلوں تلا رکھے تو پھلوں میں رکھے اچھا آمین نہیں کہی تھی اللہ میں بس مختصر ہوں ٹائم بالکل میرا 45 منٹ نہیں ہوئے وہ نوے کو تو ساکھو بھئی ہوں لیکن میں شرافت میں کرسی چھوڑاں گا پھر آن دی امید رکھاں جنہوں زبردستی چھوڑائیے نا موڑ کی نہیں لبدی ہن ذرا سبحان اللہ کہو تاکہ ماحول پھر واپس آ جائے آواز نہیں آ رہی وہ ساڈا سچا مذہب ہے ساکھے نہ آواز آئی تھی کدھروں نہ آوے تو کوڑ ہویا نا آواز آئی تھی آنی چاہیے بول کے سبحان اللہ کہہ جڑا جملہ کہہ رہے ہیں سکھاں آمنا گھبرا نہیں پریشان نہ ہو اگر تیرا بیٹا ہے تو محبوب میرا ہے میں ایسے یار دیاں گا اگ دیاں گا رہے ہیں تے لیٹ کے بھی یہ دن نعرے مارن گے ایک اوے گا کھلونے چاہی دے نہیں میں چند سورج نو کھلونا بنا دیاں گا ایک اوے گا میں سیر کرنی ہے میں جبریل نو بھیج کے سیرہ کرا دیاں گا ساری آخر جملہ تے ضائع نہ ہو جائے ساری دنیا دے کافر ساری دنیا دے مشرق ساری دنیا دے مجاور اگر تیرے پتر دے خلاف ہو جانگے میں صدیق دے موڑیاں دے بٹھا کے مدینے پہنچا دیا آمنا خبرا نہیں ادیاں شادیاں بھی میرے ذمے جنہیں میں یار چننے نے ایویں جویں محمد دا چہرہ زلفاں پلکاں چنیاں نے ایویں میں ایدیاں بیویاں وی آپ چناں گا تاکہ کل کوئی اشارہ کرے گا محمد دی بیوی ول تے میں کہاں گا خبردار بولنا نہیں رشتے میں کرائے نے میں وی پاکاں محمد وی پاک تے محمد دیاں بیویاں وی پاک نے محمد دی ازواج وی پاک نے محمد دا دربار جنت دا ٹکڑا محمد دا دربار جنت دا ٹکڑا صبح و شام نوری سلامی کرے دل صبح و شام نوری سلامی کرے دل ادب دا مقامے او گناہ گار بندے چوکا
کٹ تے شاہی غلامی کرے دل امہا تو ہمدا مہمانا دساوا امہا تو ہمدا مہمانا دساوا محمد دی ازواج مومنا دی اماں جنہاں دی اماں نے او بولے گا محمد دی ازواج مومنا دی اماں او جاہل حیا کری حلالی دا کم نہیں تے ماں دے شکوے حرامی کرے دے محمد کی ماں کو بھی سلام صلی اللہ علیہ وسلم اور امت کی ماں کو بھی سلام زمانہ بڑے شوق سے ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے